अस्सलाम वालेकुम जी। कैसी है मेरी छोटी सी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। आज की वीडियो में मैं आपके लिए लाई हूँ पैकिंग एंड शिफ्टिंग वाली वीडियो का पार्ट 2, जिसमें मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ पैकिंग के डिफरेंट आइडियाज, बहुत सी टिप्स एंड ट्रिक्स जो कि आपकी पैकिंग और शिफ्टिंग के मरहले को बहुत ही ज्यादा आसान बना देंगे। तो चलते हैं जी आज की वीडियो की तरफ। तो मैं आपको बताती चलूं कि ये जो आपको 2 बैग्स स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं, ये आपकी बहुत बड़ी प्रॉब्लम को सॉल्व कर देंगे, आपको बहुत बड़ी टेंशन से बचा लेंगे, इवन कि आपको अपने हस्बैंड की डांट से भी बचा लेंगे। क्योंकि जब शिफ्टिंग का प्रोसेस होता है तो अक्सर मर्द हजरात जो है वो काम के स्ट्रेस की वजह से गुस्से में आ जाते हैं। तो ये जो व्लॉग मैं आज आपके सामने लेकर आई हूँ, ये तकरीबन 2-3 दिनों की रिकॉर्डिंग है, क्योंकि एक दिन में इतना ज्यादा काम करना जो है वो पॉसिबल नहीं है। तो अगर आपके पास भी इस तरह के छोटे मोटे एक्स्ट्रा काम है कि अगर आपने बिस्तरों को नया बनवाना है तो वो सब काम जो है वो भी आप शिफ्टिंग से पहले कंप्लीट कर लें। मेरा भी ये गद्दा जो है इसकी मैंने दोबारा इसको भरवाई करवाना था और दोबारा सिलाई करवाना था, इस वजह से मैंने बच्चों को साथ मिलाया और उसको उधेड़ कर उसकी रुई जो थी वो सारी धूप पे डाल दी और उसके लिए नया कवर जो है वो मैंने रेडी कर लिया ताकि जो है वो नए कवर के अंदर बनवा सकूं। तो यहाँ पे जी नेक्स्ट डे जहाँ पे हमने नाश्ता किया, नाश्ता ज्यादा हैवी नहीं किया, सुबह सुबह उठ के नमाज के बाद जो है वो सिर्फ यही हल्का फुल्का सा नाश्ता किया और बस यही टेंशन थी जहन में कि जल्दी जल्दी से काम स्टार्ट करें। पैकिंग जो है वो कंप्लीट हो चुकी हो तो फिर शिफ्टिंग वाले दिन जो है वो आपको ज्यादा परेशानी का सामना नहीं करना पड़ता, जस्ट आपने चीजें उठानी है और लोड करवा देनी है। आज पैकिंग का स्टार्ट जो है वो हमने इस रूम से लिया है। अच्छा, इसमें ये एक जो शॉपर आपने लास्ट वीडियो में देखा होगा मैंने पैक कर दिया था। अब इसमें यहाँ ये जो रैक वगैरह और ड्रेसिंग के अंदर जो भी चीजें हैं ना वो मैं चीजें निकालूंगी नहीं, ठीक है, वो सारी चीजें उनके अंदर ही रहने दूंगी ताकि जो है इनको बस इसी तरह से उठा कर ले जाए, इनको अलग से जो है वो कोई पैकिंग ना करनी पड़े इस तरह। लेकिन किसी ड्रॉज में या रैक में चीजें रखते हुए ना आपने इस चीज का ख्याल रखना है कि ज्यादा भारी नहीं करनी है आपने चीजें, क्योंकि जाहिर सी बात है फिर जो उठाने वाले हैं उनके लिए मुश्किल हो जाएगी। अब आते हैं जी हम अपने स्टोर की तरफ। जो सिनो तो मैंने आपको खोल के नहीं था दिखाया क्योंकि उसकी हालत जो है ना वो ये है, अंदर ये सारा कुछ जो है वो इस तरह से भरा पड़ा है। तो आज जो है ना हम यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं। उस कमरे को देख लिया था, उसमें कोई ऐसी चीज नहीं थी जिसको पहले से पैक किया जाए, तो अब हम इसको स्टेप बाय स्टेप जो सारी चीजें हैं ना उनको पैक करके रेडी कर देंगे ताकि जो है वो हमारे लिए फिर आसानी हो जब हमने लेके जानी है। यहाँ पर जी फिर हमने स्टोर में से सारी चीजें जो है वो स्टेप बाय स्टेप बाहर निकालनी शुरू कर दी थी, क्योंकि जब भी आपने पैकिंग करनी हो तो जिस जगह को आपने खाली करना है ना उसमें से एक दफा सारा सामान आप बाहर निकाल दिया करें, उससे आपके सामने क्लियर हो जाता है कि क्या क्या चीज जो है वो आपने रखनी है और क्या क्या चीज जो है वो आपने फेंकनी है। और शिफ्टिंग का जो प्रोसेस होता है वो हमारे लिए एक बेहतरीन मौका होता है कि हम अपने घर को जो है उसको डिकल्टर कर सकें, जो भी एक्स्ट्रा चीजें हमें जिनकी जरूरत नहीं है उनको हम निकाल दी और बस हमें सिर्फ जो चीज हमारी जरूरत की है जो वाकई ही हमें इस्तेमाल करनी होती है बस उसी को जो है वो हम अपने साथ लेकर जाएं। अदरवाइज अगर हम ये सोचते रहें कि नहीं ये कभी काम आ जाएगी कभी काम आ जाएगी तो फिर हमारे घर से जो मेस है ना वो कभी भी खत्म नहीं हो सकता। तो इस तरह से स्टेप बाय स्टेप जो है वो मैंने सारे कॉटन्स वगैरह को चेक कर लिया था, जो भी उनके अंदर चीजें हमारी जरूरत की थी जो हमें रखनी थी वो हमने रख ली थी और बाकी जो सारी चीजें थी वो हमने निकाल के साइड पे कर दी थी। तो आप लोग भी अगर शिफ्टिंग कर रहे हैं तो इस प्रोसेस को जरूर जो है वो फॉलो कीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने अपनी बेटी से कहा कि बेटे ये एक बैग के अंदर ना जो सफाई के लिए या डस्टिंग के लिए कपड़े वो रख दो एक साइड पे, तो उसने ना उसके ऊपर लिख दिया कि मामा फिर जो है ना पता नहीं चलता कि कौन सा बैग जो है वो किस चीज वाला है, तो बेहतर है कि हम उसके ऊपर लिख देते हैं। तो यहाँ पे ये टैची, एक टैची के अंदर जो है ना वो मैंने यहाँ पे पर्दे वगैरह जो है वो सारे एडजस्ट कर दिए थे। बस आपने ये चीज का जरूर ख्याल रखना है कि जो एक तरह की जो चीजें हैं ना जैसे पर्दे और बेडशीटें वगैरह हैं या बुक्स हैं या जो एक जैसी चीजें हैं उनको आप एक ही जगह पर रखें ताकि जब आप जाके वहां पे ओपनिंग करें तो आपको परेशानी का सामना ना करना पड़े। फिर जी हमने ये बिस्तर वगैरह जो है ये भी निकाले थे, कुछ बिस्तर तो मैंने पहले ही वॉश करके रख दिए थे, बाकी फिर ये थोड़ा सावन की मौसम की वजह से जो है वो अभी तक वॉश नहीं किए थे, तो अब मैंने सोचा कि चले इनको भी जो है हम अच्छी तरह वॉश करके फिर ही साथ ले जाएंगे।
یہ جو صندوق وغیرہ سب آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ میرے جہیز کے ہیں. انشاءاللہ آنے والی ویڈیوز میں آپ ان کا بھی میک اوور جو ہے وہ دیکھیں گے کہ میں ان کو بھی بالکل رینیو کر کے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی. تو یہاں پہ کچھ چیزیں جو ہے وہ ہم نے ساری پیک کر لی تھی, ان کو ایک سائڈ پہ رکھ دیا تھا. اب یہ ساری چیزیں جو تھی نا یہ ہماری دھونے والے تھے کپڑے جو بھی تھے, تو اس لیے پھر میں نے ان کو جو ہے وہ رکھ لیا سائڈ پہ کہ ہم ان کو واش کر لیں گے, ٹھیک ہے, اور پھر جو ہے ان کو پیک کر لیں گے. تو چھت کا جو ایریا تھا ان کو ہم نے پہلے ہی اس کو اچھی طرح سے صاف کر لیا تھا. ایک بات میری یاد رکھیے گا ہمیشہ کہ جب بھی آپ کوئی گھر شفٹ کریں تو جس گھر کو آپ چھوڑ رہے ہیں اس کو آپ اچھی طرح سے صاف کر کے جائیں, کیونکہ یہ چیز جو ہے یہ آپ کی پرسنالٹی کو ریپریزینٹ کرے گی. تو یہاں پر جو آٹے والا ٹب تھا اس میں سے آٹا ختم ہوا تو میں نے اس کو اچھی طرح سے دھوپ لگوا لی تھی تاکہ جو ہے وہ اس کے اندر جو گھون وغیرہ ہے وہ ختم ہو جائے. تو ہم لوگ جو ہے یہاں پہ جی بہت زیادہ تھک چکے تھے, تو پھر ہم نے سوچا کہ چلیں جی اب کچھ پیٹ پوجا کی جائے. تو پھر اس کے بعد ہی جب انسان کا پیٹ بھرا ہوا ہو تو کام کرنا بھی جو ہے وہ تبھی پاسبل ہو سکتا ہے. تو پھر ہم نے جناب دوپہر کا جو ہے وہ کھانا کھایا, کھانا کھانے کے بعد کچھ ریسٹ کیا, اور ریسٹ کرنے کے بعد جب ہم اٹھے تو ظاہری سی بات ہے کہ خود کو فریش کرنے کے لیے چائے جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری تھی. تو پھر جی ایک شاندار قسم کی چائے بنا کر پی اور دوبارہ سے اپنے کام کے لیے ریڈی ہو گئے. تو پھر یہاں پہ ہم نے جو بستر وغیرہ نکالے تھے ان کو جو ہے وہ لانڈری ایریا میں ڈال کے اچھی طرح سے پانی وغیرہ ڈال کے تو اوپر سرف وغیرہ ڈال کے اور بس اوپر جو ہے وہ اپنے خوبصورت خوبصورت پاؤں کے ساتھ ہم نے جو ہے وہ اس کو سارا واش کر لیا تھا. تو بس اتنا زیادہ مشکل جو ہے وہ نہ بنایا کریں اس طرح کی چیزوں کو, بہت زیادہ ایزی ہوتے ہیں یہ سب کام جو ہے نا, یہ کھیل کھیل میں بھی ہو جاتا ہے. آپ بچوں کو اپنے ساتھ لگائیں, ٹھیک ہے, اور ان سے کہیں کہ آپ یہاں کھیلیں بھی صحیح اور نہائیں بھی صحیح, تو وہ کام جو ہے وہ جلدی جلدی کمپلیٹ ہو جاتا ہے اور آپ کو آئیڈیا بھی نہیں ہوتا کہ یہ کام اتنی جلدی سے جو ہے وہ کمپلیٹ ہو بھی گیا ہے. اب چلتے ہیں جی ہم اپنے کچن کی پیکنگ کی طرف. تو یہ ٹب جو میں نے آپ کو بتایا تھا اس میں سے آٹا جب ہمارا ختم ہوا تو میں نے اس کو اچھی طرح سے دھوپ لگوا کے رکھ لیا تھا, اور اس میں دوبارہ میں نے آٹا نہیں تھا ڈالا کیونکہ جو ہمارے 2-3 دن یہاں پر تھے, پھر میں نے سوچا کہ یہاں پر ہم جو ہے وہ آٹا تھوڑا بالٹی میں رکھ لیتے ہیں اور اس کو ہم جو ہے وہ اسٹوریج باکس کے طور پہ یوز کر لیں گے کیونکہ اس کے اندر کافی زیادہ اسپیس ہوتی ہے. تو اس کے لیے جو ہے وہ پھر جو بھی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں نا ان کو آپ اس کے اندر اچھی طرح سے ایڈجسٹ کر سکتے ہیں, کیونکہ بڑی چیزوں کو کیری کرنا اور کہیں بھی ان کو ایڈجسٹ کرنا آسان ہوتا ہے, جبکہ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں نا ان کے لیے پھر ہمیں زیادہ دیکھ کے رکھنا پڑتا ہے کہ وہ ادھر ادھر بکھر نہ جائیں, گر نہ جائیں, کہیں کچھ گم نہ ہو جائے. تو شفٹنگ کا پروسیس میری بہنوں ہوتا تو بہت زیادہ مشکل ہے کیونکہ ظاہر ہے اپنا ایک پورے گھر کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے کے جانا بہت مشکل ہوتا ہے, لیکن ہم کیا کر سکتے ہیں, یہ اللہ کی تقسیم ہے. شکر ہے اس کی ذات پاک کا, اس نے جہاں بھی رکھا, جیسے بھی رکھا, جس حال میں رکھا. کہتے ہیں کہ ہمیشہ اپنے سے نیچے لوگوں کی طرف دیکھنا چاہیے, اوپر نہیں دیکھنا چاہیے, اس سے انسان کی زندگی آسان رہتی ہے. چلیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنا تو دے رکھا ہے کہ ہم رینٹ بھی پے کرتے ہیں, تو اپنے گھر کے اندر تو رہتے ہیں, چھت تو ہوتی ہے ہمارے پاس. بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں جن کو اپنے گھروں کی چھتیں جو ہیں وہ بھی میسر نہیں ہیں. تو ہمیشہ ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو جس بھی حال میں رکھا ہوا ہے یہ اس کی تقسیم ہے, وہ بہتر جانتا ہے. ہم اس کی مخلوق ہیں تو ہمیں اس کی رضا میں راضی رہنا چاہیے. جتنا بھی سامان جو اب ہمیں ڈیلی یوز میں نہیں چاہیے تھا وہ ہم نے اس کے اندر ایڈجسٹ کر لیا تھا اور سیٹ کر لیا تھا اور اس کو بالکل فل کر لیا تھا تاکہ اس کو ہمیں جا کر کھولنے میں بھی آسانی اور ہمیں پتا ہو کہ یہ کچن کی چیزیں ہیں تو کچن میں ہی رہیں گے. اب آ جاتے ہیں جی ہم لوگ برتنوں کے پیکنگ کی طرف. تو یہاں پہ کاٹن ایک لے لیا تھا. کاٹن آپ نے اچھا مضبوط لینا ہے, بس اس چیز کا آپ نے خیال رکھنا ہے کہ کاٹن جو ہے وہ مضبوط ہونا چاہیے. تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ سب سے پہلے جو برتن آپ کے ٹوٹنے والے ہیں نا, شیشے والے یا پھر چینی والے اس طرح کے برتن ہیں, ان کو نا آپ نے ایسے ہی پیک نہیں کرنا ہے بلکہ ان کو نا کپڑوں کے اندر لپیٹ کے آپ نے پیک کرنا ہے, کیونکہ اس طرح سے وہ سیکیور ہو جائیں گے. اور اگر آپ ان کو ایسے ہی پیک کر لیں گے تو وہ آپس میں ٹکرائیں گے, اور ٹکرائیں گے تو پھر ظاہر سی بات ہے کہ وہ ٹوٹ جائیں گے. اس لیے اس چیز کا آپ نے بہت زیادہ خیال رکھنا ہے. تو جی ہمارے یہاں پہ سارے پیک ہو چکے ہیں. تو آپ نے یہ خیال رکھنا ہے کہ کوئی بھی کاٹن جب آپ نے پیک کرنا ہے نا تو اس کے اوپر آپ نے لکھ ضرور لینا ہے کہ یہ اس کے اندر کیا چیز ہے, اس سے آپ کے لیے ہی آسانی رہے گی. اب آ جاتے ہیں جی ان بیگز کی طرف. تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ ایک بیگ لے لینا ہے اور اس کے اندر جو بھی اس طرح کے ٹولز وغیرہ ہوتے ہیں, کینچی ہو گئی,
یا پلاس وغیرہ پیچکس وغیرہ جو ہے وہ اس طرح کے، یا ٹیپ ہو گئی، کٹر ہو گیا، یہ چیزیں جو ہے نا یہ آپ نے اپنے ہینڈ میں رکھنی ہیں. ٹھیک ہے، بیگ کو ریڈی کر لینا تاکہ یہاں سے بھی کوئی چیز کھولتے نکالتے وقت کوئی پرابلم نہ ہو، اور وہاں جو نئے گھر میں آپ نے جانا ہے وہاں بھی آپ کے لیے کوئی ایشو نہ ہو کسی چیز کو سیٹ کرنے میں. اور یہ جو ایک بڑا بیگ میں آپ کو دکھا رہی ہوں، اس میں کافی زیادہ سٹوریج ہے. اس میں آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے جو گھر والے ہیں آپ ان کے ایک ایک دو سوٹ، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد اپنے جو ٹوتھ برش وغیرہ ہیں، ہیئر برش وغیرہ ہیں، اس طرح کی جو ڈیلی یوز کی چیزیں ہیں نا، ان کا آپ نے الگ سے ایک بیگ ریڈی کر لینا ہے تاکہ آپ کے لیے آسانی رہے. جب آپ وہاں پہ پہنچیں تو پھر آپ کو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہیں یہ بار بار ڈھونڈنی نہ پڑی. اس لیے آپ یہ دونوں بیگ ریڈی کر لیں تو آپ کے لیے بہت زیادہ آسانی ہو جائے گی. چلیں جی، یہاں پہ ہم اپنی ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں. آئی ہوپ کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور اسی طرح کی یوزفل ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. بہت خیال رکھیے گا اپنا. ملوں گی میں آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.